کیسا زلزلہ خوفناک آیا ہے، تباہی پھیلا دی اس آزاد کشمیر کے زلزلے نے۔ مقبوضہ کشمیر میں وہاں کے مسلمان بھارتی مظالم کا شکار بنے ہوئے ہیں۔ آزاد کشمیر میں آسمانی زلزلہ آ گیا۔ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے چونکانے والی باتیں ہیں، جھنجھوڑنے والی باتیں ہیں۔ کراچی میں بارش کا فقدان تھا، لیکن پانی پینے کے لیے ملنے کے لیے ٹینکر سے خریدا جا رہا تھا، اور نلوں کے اندر گندا پانی تک آتا رہا۔ یہ مصائب ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جھنجھوڑا جا رہا ہے۔ جب قوموں میں بدکاریاں پیدا ہو جاتی ہیں، حرام خوری پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر ان کو جھنجھوڑا جاتا ہے۔ کافروں کی بدکاریوں کو تو بعض اوقات گوارا کر لیتی ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت، کیونکہ آخرت میں ان کو عذاب مل جائے گا۔ مومن کی خرابیوں کو، ان خباثتوں کو تو دنیا میں عذاب دیا جاتا ہے تاکہ آخرت کے عذاب سے بچ جائیں۔ یہ عذاب کی صورتحال ہے، یہ فتنہ ہے۔ قرب قیامت میں فتنوں کی خبر دی گئی تھی، یہ قرب قیامت ہے۔ پورے عالم اسلام میں مسلمان طرح طرح کے مسائل کا شکار ہیں۔ آزاد کشمیر میں، مقبوضہ کشمیر میں، فلسطین میں، افغانستان میں کیا کچھ ہو رہا ہے، اور عراق میں کیا کچھ ہو چکا، شام میں کیا کچھ ہو چکا، فلسطین میں ہوتا رہتا ہے۔ یہ ساری باتیں جھنجھوڑنے کی ہیں، اور یہ نہ سمجھنا چاہیے کہ یہ تو انہوں نے کوئی گناہ کیا ہوگا اس واسطے عذاب آ رہا ہے ان کے اوپر۔ مومنین تو ایک ہی جسم واحد ہیں، امت واحدہ ہیں۔ انما المؤمنون اخوہ، دنیا بھر کے مسلمان ایک برادری ہیں، ایک قوم ہیں، ایک ملت ہیں، ایک ہی جسم ہے۔ حدیث میں بھی فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تمام مسلمان جسد واحد کی طرح ہیں، ایک جسم کی طرح ہے۔ اگر کسی ایک حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم بیکار ہو جاتا، پریشان ہو جاتا ہے، تڑپنے لگتا ہے۔ تداعی لہ سائر الجسد بالحمى والسہر، تکلیف ذرا سی کسی جگہ ہوتی ہے پورا جسم بیمار ہو جاتا ہے۔ یہی حال ہمارا ہے، جہاں کہیں بھی مسلمانوں پر کچھ بیت رہی ہے، یہ ہم پر ہی بیت رہی ہے۔ اور یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ گناہگار زیادہ ہوں گے، شاید اس بات ان کو پر زلزلہ آ گیا۔ جب آدمی گرتا ہے، ٹھوکر تو ٹانگ سے لگتی ہے، چوٹ سر میں لگتی ہے جب گرتا ہے، کیونکہ جسم ایک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بھی توبہ کرنی چاہیے، بنیادی بات یہ ہے۔